अस्सलामु अलैकुम। ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ 버ਗਰ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਸੰਦ ਦਾ 버ਗਰ, अंडा शामी 버ਗਰ जी, 130 रुपये वाला 버ਗਰ। वाह जी वाह, ये बहुत मज़े का होता है और इसको थोड़ा सा क्रिस्पी मैं फिर ख़ुद बना आके घर में बनाता हूँ। ये जो आपको रेड रेड नज़र आता है, इतना रेड वो नहीं बना के देते, तो ये इसको मैं ख़ुद ही क्रिस्पी बनाता हूँ, दोबारा तवे पे रख के ना क्रिस्पी बनाता हूँ। और ए ਤੁਹਾਡੀ घूमती चाय नियाज़ी और नियाज़ी के सारे दोस्तों को मंतकी अंजाम तक पहुँचाए। और मंतकी अंजाम क्या है आपको पता है? बताएं मंतकी अंजाम क्या है जी इनका। मंतकी अंजाम, इस टोले का क्या मंतकी अंजाम है? टोला टोला। अस्सलामु अलैकुम मेरे अज़ीज़ हम वतनों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? शहबाज शरीफ साहब ने सर जी जो तकरीर की है ना किर्गिस्तान में, उसने कहा है कि जनाब अली अफ़गानिस्तान की तरफ से दहशतगर्दी सर उठा रही है और इसमें जो परमानेंट हमारी फायरबंदी हुई है, सीज़ फायर हुआ है, तो उसके लिए मैं सऊदी अरब का शुक्रिया अदा करता हूँ, तुर्किया का शुक्रिया अदा करता हूँ, कतर का शुक्रिया अदा करता हूँ और ईरान का शुक्रिया अदा करता हूँ। आप देखें सारी इस्लामी ममालिक और सारे ये कंट्री जो है इस वक्त पाकिस्तान को कितनी इज़्ज़त और वक़ार दे रहे हैं कि जनाब पाकिस्तान ने इतने बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं कि आज हर कोई पाकिस्तान को अपना इज़्ज़त और वक़ार दे रहा है। और शहबाज शरीफ ने कहा था कि ये नहीं है कि सिर्फ वो हमें मुंह पे ये कहते हैं, वो दिल से हमें एहतराम देते हैं और वो कहते हैं कि पाकिस्तान की इज़्ज़त हमारी इज़्ज़त है, पाकिस्तान का वक़ार हमारा वक़ार है। ये बहुत बड़ी बात है और ये बात सर जी मुफ्त तो नहीं ना मिली, जान की बाजी हाफिज़ सैयद आसिम मुनीर ने लगाई है तो ये मिली है ना। तो ए खच्चा जड़ियाँ ने खच्चा तो ए जनाब मुकाबला कर रहे हैं आसिम मुनीर नाल। ना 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 ना, वो कहते हैं ना सोचना भी नहीं भाई, सोचना भी नहीं, ये कभी नहीं हो सकता, कभी ऐसा हो ही नहीं सकता। और आज साड़ा शेर दिल नवाज शरीफ साहब बोले, नवाज शरीफ को मिलने के लिए गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लोग आए थे और उन्होंने कहा जी कि NFC में जो हमारा हिस्सा बनता है वो हमें मिलना चाहिए, हम आपके पास आए। नवाज शरीफ ने कहा इसके लिए कोई सिफारिश की ज़रूरत नहीं है, वो आपका हक है। जैसे पंजाब को मिल रहा है, सिंध को मिल रहा है, गिलगित बल्तिस्तान को भी मिलना चाहिए और इसको कश्मीर को भी मिलना चाहिए। वो तो बिल्कुल पंजाबी दे ना कि साडा हक इत्थे रख, वो वाला नारा है जनाब अली, और वो मिलना चाहिए। उसने कहा जी मैं शहबाज शरीफ साहब से भी बात करूँगा, ये इसके लिए आपको कोई तरसने की ज़रूरत नहीं है। बहरहाल उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की हैं और उन्होंने कहा था कि मैं अपना मुकदमा अल्लाह के पे ऊपर छोड़ता हूँ, तो वो लोगों को आज सज़ाएँ मिल रही हैं ना। हाँ जी, तुसी देख लो कि उन्होंने सज़ावां मिल रही हैं ने। और नवाज शरीफ साहब ने कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए भी बात की है और वो उन्होंने कहा जी कि मैं मज़ीद शहबाज साहब से ये बात भी करूँगा। अच्छा जी, आपको पता है ना कि आजकल अगली खबर है ये, आजकल बिलावल भुट्टो जो है वो दौरे पे आए हुए हैं लाहौर के और काफ़ी दिनों के यहाँ वो आ रहे हैं और मीटिंग्स वगैरह कर रहे हैं, प्रोग्राम कर रहे हैं और बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से कर रहे हैं। तो वो लाहौर में आते हैं, इलेक्शन में भी हिस्सा लेते हैं और सारा कुछ करते हैं। तो क्या मुस्लिम लीग नून सिंध जाती है? लाड़काना, हैदराबाद, कराची, कभी नून लीग ने प्रोग्राम किया है? यहाँ पीपल्स पार्टी के पंजाब में जलसे भी हो रहे हैं। अभी उन्होंने इलेक्शन भी लड़ा था डेरा गाजी खान का और दबे लफ्ज़ों में उन्होंने धांधली का इल्ज़ाम भी लगाया है कि जनाब अगर सही वोटों की गिनती की जाती तो हमारा उम्मीदवार जीता हुआ था। हालांकि वो कित्थे गिट्टा ते कित्थे बरबिट्टा, वो कितने लंबे लीड तो हारे है वो दोस्त मोहम्मद खोसा, पुराना मुस्लिम लीग की जेड़ा होंदा सी, हुण तो पीपल्स पार्टी च ना। तो जनाब नून लीग को भी कभी कभी हैदराबाद जो बड़े शहर हैं, चले मैं अंदरून सिंध की बात नहीं करता, हैदराबाद,
سکھر، کراچی، یہ جو بڑے شہر ہیں نا، یہاں پہ ان کو جلسے بھی کرنے چاہیے اور اپنے امیدوار بھی کھڑے کرنے چاہیے. بے شک ہار جائیں سر جی، لیکن یہ نون لیگ کی پالیسی ہونی چاہیے، کیونکہ نون لیگ ہی اس وقت پورے ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے. تو یہ اپنے آپ کو پنجاب میں نہ رکھے، KPK میں بھی جائے اور سندھ میں بھی جائے اور بلوچستان میں بھی جائے. کی خیال ہے جی تھوڑا؟ تبصرہ کر کے دسو گے ذرا کہ اسی مشورہ صحیح دے رہے ہیں انہوں نے کہ نہیں دے رہے. آگے آئیں جی، 2 خبریں اور جی. 23 شرائط IMF کی پاکستان نے مانی ہے اور 23 رکنی کمیٹی PTI نے مذاکرات کے لیے بنائی ہے. تریوید ہنسا مل گیا سر جی. پہلی بات تو یہ کریں کہ یہ جو 23 شرائط ہیں نا جو IMF نے ہم سے منوائی ہیں، یہ سر جی کو اچھی نہیں ہے. اس میں گیس، بجلی، پانی، پیٹرول، اس میں ہر چیز آ جاتی ہے. آپ کی ساری کنسیشنز، رعایتیں سب ختم کر دی ہیں. پرانی گاڑیاں اب آپ اس کا وہ کر رہے ہیں کہ جناب علی آپ جاپان سے نہیں منگوا سکتے، اور اس طرح کر کے جو ہے نا وہ بڑی بڑی وہ چیزیں کر رہے ہیں، پابندیاں لگا رہے ہیں. IMF کی وجہ سے نا بہت پابندیاں دوستوں لگ رہی ہیں. تو یہ پابندیاں جو ہے نا یہ غلط ہیں. 1 ارب 20 کروڑ روپے دے کے پورے پاکستانی قوم کو ہم گروی رکھ دیتے ہیں IMF کے پاس. یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ اس کے اوپر بھی تبصرہ کر کے ہمیں بتائیں کہ یہ بھی ایک غلط چیز ہے. اور IMF کا پروگرام ختم ہو ہی نہیں رہا. ہر دفعہ یہ کہتے ہیں کہ آخری دفعہ گئے ہیں جی، اسی آخری دفعہ گئے ہیں. کدوں جانا ہے تسی مزید؟ لو جی، اگلا جڑا میں تمہیں دس رہا کہ انہوں نے PTI والے نے 23 بندیاں دی کمیٹی بنائی ہے کہ جناب اے مذاکرات کرن گے، قومی کانفرنس کرن گے، اے گل بات کرن گے. انہاں 23 دے وچوں ادھے مفرور نے، یقین کرو ادھے مفرور نے. شبلی فراز، عمر ایوب، وکاس، یہ سارے ادھے مفرور نے سر جی. انہاں دی عقل گھا چرن گئی ہے. ان کو عقل نہیں ہے کہ یہ کیا باتیں کر دیتے ہیں، بعد میں اس کی تصحیح کر رہے ہوتے ہیں. ان کو کوئی عقل نہیں ہے. وہ مذاکرات کر سکتے ہیں؟ آئے اسلام آباد میں مذاکرات کرنے آئے تو انہوں نے ادھر ہی گرفتار ہو جانا ہے. آدھی کمیٹی 23 میں سے آدھی کمیٹی جو ہے وہ مفرور ہے. اس تو تسی اندازہ لا لو کہ کس طرح نے. اچھا مفرور ہو گئے ہو تو تم عدالتوں میں پیش ہو کے اپنی ضمانتیں کراؤ، اپنے آپ کو قانون کے حوالے کرو. تمہارا تو یہ نعرہ ہوتا تھا کہ جناب 2 نہیں 1 پاکستان، سب غریب امیر کے لیے 1 پاکستان. تو پھر تسی کیوں نہیں آتے آ کے اپنی ضمانتیں کراؤ؟ اتنے ساری وکیلوں کو آپ نے پارٹی دی ہوئی ہے، وکیل کراؤ. اچھا جی، اس کے ساتھ ہی انہوں نے وہ افریدی نے جناب علی دھمکی دی ہے کہ اسی اگر تسی باز نہ آئے تو اسی جناب یہ کریں گے وہ کریں گے، اور نال ہی رضائیاں مانگ لئی نے. انہیں کہا جی عمران خان نو بھی رضائی چاہیے، بشرا بی بی نو بھی رضائی چاہیے. ویسے تو ایک رضائی چی سو سکتے ہیں میاں بیوی نے. انہیں بشرا واسطے علیحدہ رضائی مانگ لئی ہے، تے بانی تے مسز بانی، مانی مینٹل تے مسز مانی مینٹل، انہوں نے رضائیاں دیو جی. چلو تمہیں اپیل کر رہے ہیں جناب، انہوں نے رضائیاں ڈونیٹ کر کے بھیجو. جنہیں دے کول کوئی پرانیاں رضائیاں پہیاں نے عمران خان نو جا کے پہنچاؤ، اڈیالہ جیل پہنچا دیو. ٹھیک ہے، رضائیاں مانگ لی ہیں انہوں نے جی. اچھا آپ دیکھیں آج خواجہ آصف نے بڑی بات کی ہے. انہوں نے کہا جی پہلے خواجہ آصف کہتا ہے جو باجوہ ہے نا، قمر جاوید باجوہ، اس نے پہلے دھمکی دی ہے کہ اگر فیض حمید کو آرمی چیف نہ بنایا گیا اور عاصم منیر سے آپ باز نہ آئے تو میں ٹیک اوور کر لوں گا، یعنی کہ میں قبضہ کر لوں گا، مارشل لا لگا دوں گا. یہ انہوں نے فکرہ بولا. اور اس کے باوجود بھی PDM کی حکومت ڈٹی رہی اور انہوں نے عاصم منیر کو جناب یہ آرمی چیف لگا دیا اور فیض حمید کو نہیں لگایا. یہ بڑی بات ہے. کوئی اتنی بڑی دھمکی برداشت کر جائے، بڑی بات ہے یہ. ٹھیک ہے نا.
اور دوسرا جناب علی مسلم لیگ نون کے جتنے وزراء ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بانی اور فیض حمید کا گٹھ جوڑ ثابت ہو گیا ہے. یہ بھی بہت بڑی خبر ہے. سارے وزراء یہ کہہ رہے ہیں، طلال چودھری ہو، مصدق ملک ہو، یہ طارق فضل چودھری ہو، ان سب نے کہا ہے کہ بانی مینٹل اور فیض حمید کا گٹھ جوڑ ثابت ہو گیا ہے. ہن یہ جناب علی کی کہانیاں آگے نکل رہی ہیں نے، اور اے کھرا کتنے تک جائے گا؟ کھرا سمجھتے ہو نا؟ اے کھرا سر جی جا رہے ہیں ثاقب ناصور تک، اے کھرا جا رہے ہیں قمر جاوید باجوہ تک. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں نا، وہ جب قمر جاوید باجوہ کا نام آتا ہے نا، وہ تھوڑے سے ایسے ایک قدم پیچھے ہٹ جاتے ہیں. نہیں، مطالبہ رکھو، تکڑا مطالبہ رکھو کہ قمر جاوید باجوہ کو بھی فیض حمید کے ساتھ ٹرائل اس کا کیا جائے. یہ نون لیگ والے مطالبہ نہیں کر رہے، یہ اس سے ڈر رہے ہیں یا جو بھی ہے ان کو، یہ وہ مطالبہ نہیں کر رہے نون لیگ والے، قمر جاوید باجوہ کے ٹرائل کا مطالبہ نہیں کر رہے. یہ کیوں نہیں کر رہے جی؟ اس کی وضاحت ہمیں چاہیے. ٹھیک ہے، اللہ بیلی جی انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے خدا حافظ.